معاملہ چاہیے. میرے مرشد فرماتے ہیں مخدومہ کو امیر وہ حق دیتے نہ دیتے, مخدومہ کو امیر وہ حق دیتے نہ دیتے, واجب تھا مسلمان پر تعظیم تو کرتے. بہت بڑا موضوع ہم نے اپنے ساتھ میرے چینل پہ حسن صادق آفیشن پہ یہ کلام میں نے اپنی خدمت میں پیش کیا ہے, حیدر خورشید صاحب کا لکھا ہوا ہے, اور اس کی جو ترتیب دھن ترتیب جو بہتر ہے وہ میرے چھوٹا بیٹا محسن عباس پاک مشاہدیوں کا مال ہے, اس کی ہے یہ بنی ہوئی رضا سب سے چھوٹا اس کا بھائی کا بھائی. ایک شہر کا دیکھا گیا, ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے, ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے, مطلب ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے. بابا ہے منظر عجیب ہے,